بسم الله الرحمن الرحيم دوستان چھ بیشتر من چھ منت وارا چھ می شکریہ ادا کرا شمانا انوائٹ کتا ہے تو من علاقے تو کا بعض شرعی طریقے محسوس کرنے گا عوام جذبہ من گندے گا انتی حلقے تو کا من مختصر دورہ بتا علاقے تو کا تو ما ادا مردمانی جذبہ اور مردمانی ہما رجان دیتا عوام ہے تو من چیزا محسوس کرا یعنی عوام منی کارکردگی اچھے مطمئنی اگر عوام منی کارکردگی مطمئن میں بھی تھی بولے عوام جذبہ گوما گونا منی ہما عوام جذبہ ہیں یعنی آ دل گونا چونکہ محبت دارے گئے تو منی کارکردگی اچھے مطمئن ہے تو میں ہمیں محسوس کرا من عوام تو کا شرعی پذیرائی میں گندگا تو عوام گوما بالکل گونے گو تو میں اتھی کارکردگی مطمئن ہوں منی ہر کارکردگی بتا منی وقت یعنی اتھ حلقے تو کا اتھی کارکردگی اس ڈی پی صاحبہ تو بچارے ہما اسکیمان مدہ بچارے علاقے تو کا من یعنی انصاف طریقہ اور تحصب طریقہ فرق زام نکتا یہ میری یہ مطبری تو میں ہمیں چارتا یہ منی عوام اور منی علاقے عواما منا منتخب کتا اور منی سرائی ذمہ داری تو اللہ یہ کتا تو منی فرض ہیں ہم عوام و شرع وڑی عوام میں ہم بنیادی ضرورت ہے ما آیا حل بھی کرنا چونکہ عوام میں بنیادی ضرورت محسوس میں کتا ہے میں علاقے تو کم میں چارتا زیادہ تر ایجوکیشن ہو ایجوکیشن مدد اگر ما کار بکنے ایجوکیشن ہے مد میں مستقبل جوانانی کامیابی کو ایجوکیشن ہے وابستہ ہیں وقت ایجوکیشن تو شہر رکھنے آقوم ترقی کا آقوم دیمار ہوتے ہیں آقوم روشن فکر بھی تھے آقوم اتی علاقے ہے جنجالوں اور جیڑیاں سرپد بھی تھے اور شرعی وڑی نمائندگی اور شرعی وڑی زانت خودکانتے ہیں تو یہ چیز من چارتا شیا ما کارکنے تو اسی تو کا شرعی بھی تھے تو ہما گاؤں ہما علاقے تو کا ایک کمی حسیں ما اسے کمی دور کنے ایجوکیشن یعنی ما زیادہ تر توجہ دے گائیں گو میں نو کے نسل وادیں اور سمجھدار بھی اور زانتکار بھی تھے آدھگی جرائمان تو کا آدھگی نشے تو کا آدھگی چیزان تو کا دور بھی تھے اتی معاشرے تو کا شرعیں کار کرتے ہیں اور سمجھدار بھی تھے چاہیے چھے اگر آئیے تو تعلیم مدد تو صحیح کرنے وہ آ سمجھدار بھی تھے نو کے نسل ہوں میں کہتے ہیں آہم سمجھدار بھی تھے آہم پڑھا لکھا بھی تھے یہ بنیادی ضروری ہیں معاشرے تو کا تبدیل علم ٹیکنالوجی دور ہیں علم ضروری ہیں تو علم طرح بھی تھے تو علاقہ ترقی داد کن اور شرعیں کار خود کرنے تو یکی صحتیں صحت مدہ منی ہوں ہمیں کوشش آستے ہیں تو اس پیتا لان ہما ضرورت صحت ہے واحد آئی مویسر بھی آئین دیاک بھی بانتے ہیں گریبی مردم یعنی پریشان بھی بانتے ہیں مسئلے دیگے ڈاکٹری بیماری بھی تھے واحد آئین ہمارے سہولت بھی تھے یہ چیز واحد مدہ شرعیں وڑی ہے پہمانے وڑا کار کرنے کے ضرورت ہے اور کار بھی تھے تو میں کوشش اتا تو نے کمی کر سی بھی تھے مزین حرکی بھی علاقے بھی تک ہوں تو میں کوشش کریں ہر کمی بھی تھا دور بکنے تو مستقبل میں پلین ہمیشہ اللہ ہمارا موقع بتاتے ہیں کامیاب نصیب کرتے ہیں تو ما ضرور ہما کارا کریں عوام کارا اور اجتماعی کارا ہما کار اجتماعی تو کا عوام فائدے بھی دیتے ہیں عوام آئی فائدے اچھے بھرمند بھی دیتے ہیں تو ہنگی دورہ بعض مردمان آفل مسئلے بھی تھا واٹس ایپ لائی اسکیم آتا بعض پریشان بھی تھا غریبی مردم بھی تھا آیا یہ سہولت نہیں بھی تھا وجہ بور بھی جانا تو اور ٹیوب ویل بھی جانا تھے وہ اتھی آفا بزیر آسانی سرا من محسوس کو تھا زیادہ ضرورت بھی تھا صحت اچھے آپ آپ پاشی مدہ تو میں اس علاقے تو کا یعنی من نہ چاہتا یہ کجا پارٹی بھی تھا کیا تعلق داشتا میں چاہتا منی عوامی ضرورتیں میں ذمہ دار ہوں میں وائدیں اسی ذمہ داریاں پورا خود بھی کروں تو میں زیادہ اتھی علاقے تو کا یہ شعبے تو کا میں زیادہ کار کرتا ہے تو واٹس اپلائی اس کی بات منی بعض الحمد للہ تو مختلف علاقے ہوں منی پورے حلقے تو کا اگر شما اتھی صاحب تو کا ہوں چارت کنے گو علاقے تو کا ہوں سروے خود کنے گو اتھی نمائندہ رازات کنے کارکردگی شما رہوں ظاہر بھی تھے شما کارکردگی عوام دیما ظاہر کنے تو من یہ چیز کو تگا تو من ہر مدد تو کا روڈ مدد تو کا بتگا لنک روڈ بتگا موشے بھی بیتے ہیں کار شہریں اوڑے بھی بیتے ہیں علاقے تو کا من علاقے تو کا مختلف ہیں یعنی انی لابلیریا مہر علاقے داتا موشے جوان یعنی آئی کتابہ بجائے دیگی چیزہ کتابہ بروان مطالعہ کنا
کتاب سرگرم با کتاب وانا ان ذہن واضح بھی تھی ہر چیز مشغول بنتے ہیں زیادہ تر توجہ ما ہمیں واسطہ الہ بلی رضا پہ ماشاء علم کا نزدیک میں علم کا نزدیک بنتے ہیں سمجھدار بنتے ہیں اور یہ چیز شرط سرپدی کرنا تھے اور ہمارا شرط رہنمائی کو کرنا علاقے تو کا ما کار کرنا یعنی یعنی کار کردگی پور علاقے تو کا ہر مدد تو کا ما ہوتی کار کردگی علاقے تو کا عوام یہ سرپدی کار کردگی اچھے عوام مطمئن ہیں میں یہ چیز فخر محسوس کرنا من عوام میں جذبہ ماں کے اندر گاؤں تو منی عوام وہ ماں گونے وہ میں چیز خوشی محسوس کرنا گرو جذبہ زیادہ محسوس کرنا من دل اور جان گنا یعنی 24 گھنٹہ محنت کرنا عوام واسطہ تو من گوشا اسی میں خوشی محسوس کرنا چونکہ عوام منی قوم ہے ماں یکی دومی در نہیں منی پرز ہیں تو اللہ منی ذمہ داری داتا اول منی رب العالمین منی عزت داتا اور منی موقع داتا اور منی توقع اور ہمت داتا ماں کارا خود بکنا اللہ شکر ادا کرنا بعضی قوت بھی تک بعضی سازش بھی تک میں پوچھتا ہزار یعنی پروپیگنڈا بھی تھا تو ہزار مسئلہ سیاسی ایشو بھی تک تو منع گرو دیگی ہوئے نہیں سیاسی پارٹیاں ہچ گورا نارضائی یعنی سیاکی دومیا دو منی برا تھا سیاست ہر مرد میں حق ہیں اور سیاست بکا من نوشا مانگنے کے سرا ذات سرا تنقید نہ کرنا سوچ سرا اور کارن سرا اختلافات ضرور مرد داری سیاسی اختلافات دیگی من ذات کسا تنقید نہ کرنا اور ذات اٹک نہ کرنا تو ہمارا سیاسی دائرے تو کا من آئیا آئی ہونا یعنی ہم سیاسی فکر بھی تھے ہماری مطابقہ اور میں آئیا ہونا گپ جنا ہم مطابقہ موتی سیاسی دلیلوں نے مطابقہ کو آئیا بیسے مباحثہ کرنا دیکھیے درو منی برات ہیں قابل احترام ہیں ماں درو یکی دو میں در نہیں من ہمارا سیاست کرنا ماں بلوچ یکی ماں یکی فرزان دیں میں کل ماں اتنے ہلکے سیاست نہ کرنا میں نوش میں قوم پرست لیڈر دیا بلے من دل کشی تھے میں پورے بلوچستان ہے یکی بڑا بچارا درو منی عزیز ہیں درو منی بلوچ ہے ما یکی ما یہ پرکا در بکنے من تربت ہے گا تو من دے گا تو گوادر ہے گا تو پنجگور ہے گا تو کوئٹہ آئے گا ہر کجا ہم بلوچی ہاتھ سے ما یکی دومیا در نہیں یکی دومیا عزت اترام ما بکنے یکی دومیا کارا بکنے تو میں یہ فکر اور سوچ ہمیشہ اور درستی جنجال ہاتھ سے سیاسی ہوتی جاگا فکر ہوتی جاگا بائی دے ما بلوچستان ہے سیاست دان ہر چیز بلوچ ہے اوٹی قوم ہے روٹا شریعہ بکنا ما یک موشت بھی سیاسی پارٹی وقت سیاسی پارٹی یک موشت بانتے ہیں اتحاد بانتے ہیں اگر واقعی ایک قوم ہو ایسا کار کنک بلو اٹھانتے ہیں جب تک سیاسی پارٹی یک بھی بانتے ہیں آیا نی شرع ایک مجنی بھی تھے ایک پالیسی بھی تھے اوٹی عوام واسطہ اوٹی علاقہ واسطہ بہتری واسطہ منی حالتوں کا بلوچستان مسئلہ حل بنتے ہیں اگر ماں ایمانداری سیاسی پارٹی سیاسی تبدیلی سیاسی شعور ماں ہوتی معاشرے تو کا ہوتی نوجوان تو کا پیدا بھی کریں تو میں مستقبل روشن بیتے ہیں تو ماں لیڈر بائے دیں ایماندار بھی مخلص بھی بعض لیڈر ذاتی مفاد واسطہ تو کار مکنہ بائے دیں ماں کسا تنقید نہ کرنا بل عوام یہ چیز سرفاز بھی بیتے ہیں بچارہ سوچ فکر بکنا ہما لیڈر ہما سیاسی پارٹی علاقہ واسطہ عوام واسطہ زیادہ عوام دردہ سمجھیتے ہیں اور مخلص ہیں عوام واسطہ دیکھو کمی کرسی تو بھی تھی ضرور مموشا ماں اے اوڑے مردوی ماں آوڑے انسان دستا کمی بھی بلے کمیاں دیر کرنے تو کا ترہ تجویز دیانتے ہیں تو پتہ آئی ایک چارے واقعی شیبتے دور کریں تو بائی دیں ماں ہوتی عوام واسطہ ہر سیاسی پارٹی ماں درستان دزبندی کے نام بائی دیں آسوچا ہوتی وزی کرنانتے ہیں خاص کار ہوتی بزدگی عوام واسطہ پیخ بکران درد بداران ایماندار ببان اور آہ قوم ہے واقعی یہ لیڈر کو شئی بیتے ہیں آئی یہ تاریخ آئی قوم یاد کیا ہے اور قوم آئی واسطہ زان واقعی من لیڈر منی واسطہ چو منہ مصر ہوتا اولاد واسطہ سمجھی اور چوکو واسطہ سمجھیتے ہیں اور آہ قوم آہ سیاست دان اور آئی یہ مستقبل قوم ہے آئی یہ شر کا قوم مستقبل اگر نہ آئی جندے مفاد بیتے ہیں سیاسی گاپ ببان اچھیں ڈائیلاگ ببان ہوتی مفاد واسطہ تو آہ مردم دیوان درو میں یہاں من تعریف نکنا بر اللہ سر گوائیں من دل اور جان گونا اور عوام گونا کم نہیں کرتی چھ وہاں بھی تھا من نوشا من انسانی غلطی بھی تھا نا تجربانی بھی تھا کم کم ایسی میں دور کرنے کی کوشش کرنے شاید دور بنتے ہیں تو ہمارا ایک بورا علاقے تو کا ایک سیاسی ڈانچے میں سیاسی چینج علاقے تو کا رہے ہیں آپ کم بھی تھا دور کریں سیاسی شہریں جوان سیاسی پارٹی گھوما شہریں میں ہوتی ورکر سیاسی سوچ دانا سیاسی زانا علاقے بارے آئیں علاقے محسوس کوتا کمی کوتا ما ہما سیاسی پارٹی ہو مرچی ہمرا ہوں گوما گونا میں ورکر ان سوچ سیاسی سوچے ان سوچ علاقے سوچے ان سوچ پورے ہوتی قوم سوچے گر ما دیما رہے ہنی الحمدللہ ما یوت سلام کار کرنے گاؤں گو من لوٹا یوت دیما بیتے ہیں یوت میں مستقبل ہیں آ یوت مضبوط بھی تھے قوم مضبوط بھی تھے یوت صلاحیت یوت تو کا
تو آئیے مضبوطی آئیے تسلی بھی دے آئیے دل سلا دل تسلی بھی دے آئیے ہمدردی کریں تو آئیے روحانی تو کا تعلیم تو کا آئیے جذبے پیدا کریں آ تعلیم تو حصے بھی دیتے ہیں تو یوت تو کا شعور بھی دیتے ہیں یوت تو کا سمجھ بھی دیتے ہیں یوت پڑھا لکھا بھی دیتے ہیں تو یوت تبدیلی ہوں اور تکانتے ہیں آ معاشرے تو کا ہر رول آئیے ادا بھی دیتے ہیں تو میں کوشش ہمشے ما یہ چیز تو کا بائیدن درستی سیاسی پارٹی خاص کار ہوتی مکران پوری بلوچستان میں مکران میں یہ چوک میں تعلق مکران ہے میں یہاں وسائل ہر چیز میں دیسے مائد ہے ہر کوئی حلقے تو کا نمائندے دور یکی پیش رہا اس علاقے واسا بہتری بھی سوچا اور قوم بلوچ واسا خدمتا بھی کرنا اور قوم بلوچا جاہلیا چیز در کرنے گے چیز تعلیم اتحاد اتفاق یکی بھی قوم تو کا ما یکی دومیا در ما مسلمان برات ہیں ما تحصب پیدا مکنی ما بالکل قوم گنا مخلص بھی یہ پرکہ وارانی ختم بھی غریبی امیری ختم بھی بیتے ہیں بلوچ ما یکی بھی یکی دومیت درنے ما درو یکی منی حلقے تو کا بچہ حلقہ وزنی حلقے تو ہر چیز بکنے کام میں انچو وسائل میں داستانی ایسے انچو پند نہیں گو تو زیادہ تر حلقے میری درستی حلقے تو کا یعنی اگر ماں وارس بلائی مادہ کارتا ہے ایڈوکیشن مادہ کارتا آئیے صحت ضرورت حاصل صحت مادہ کار کرتا آئیے ایڈوکیشن ضرورت حاصل کمی باز ہیں بل منی کوشش ہیں ہر چیز منی دستا بیتے ہیں منی پنڈے ہیں ہما علاقہ واسطہ اجتماعی کاروں سے ہر کنیک بیتے ہیں اور علاقہ عوام مفاد واسطہ دیگ بھی بنتے ہیں اجتماعی ہما چیزا دیگ بنتے ہیں ایجوکیشن مادہ منی کوشش میں ایجوکیشن زیادہ دیما بنو ایجوکیشن مادہ زیادہ کار بکنا ایجوکیشن اگر مد صحیح بھی حال بھی بیتے ہیں گر میں جوان سمجھدار با تعلیم یافتہ بنتے ہیں پرانی اتی علاقے تو کا شرط خدمت کو کرتے ہیں اور علاقے پسماندگی علاقے بہتری تو کا عارت کرتے ہیں آئیے ہمیں صلاحیت موجود بھی تھے آئیے ہمیں سوچ موجود بھی تھے آئیے چیز ایجوکیشن تو ایجوکیشن شر کریں اتنی علاقہ و ترقی کرتے ہیں تو میں ہمیں چیز لوٹا ہوں میں یہ امید گیند آتے ہیں میں اس عوام گونا سچا ہوں میں عوام گونا مخلص ہوں میں عوام گونا سچا ہوں گپ عوام دیما یہ کرنا عوام چیز صرف نہیں یہ میں گونا دل مر دھوکے نہ دا اور منافقہ سیاست نہ کرتے جو بعض مردوں منافقہ سیاست عوام چیز تنگ آتا ہے عوام چیز صرف بھی تھا یہ عوام ہمیں سمجھتے ہیں میں عوام گونا سچا ہوں مخلص ہوں اللہ سرگوائی میں سچا ہوں تو ہمیں واسطہ عوام گم آئے گئے اور گندگی میں کار کر دیا گندگی جتنے گئے تھے میں علاقے تو اچھے علاقے بھی تھا میں ووٹر نہیں بھی تگا میں یہ چیز نہ چاہتے شی میں ووٹ داتا نہ داتا میں ہمیں محسوس ہوتا ہے میں ایم پی اللہ منا ایم پی جوڑ پتا تو من اللہ عزت داتا من سرا فرض ہیں میں شی کارا بکنا ہما ضرورت یعنی ہر مد تو کا معانی کار پتا ہے ہر انسیت تو بغیر ہر مد تو ہمیں واسطہ عوام مطمئن ہیں عوام ہمیں چیز سمجھ گئے آیا یہ میں گونا حقیقت گپ پوچھی تھی دیکھ مارا ڈبل پالیسی نہ کرتے اور منافقت نہ کرتے ہمیں وجہ سے عوام ان سے اعتماد کریں گے وہ میں شامل بھی ہے بجلی مسئلہ اچھے مسئلے یہ دور تو کا دنیا کو ترقی کو تمام بجلی واسطہ زنگ زدیں پریشانی ہیں تکلیفیں بجلی واسطہ یہ عوام حق کے وعدے سہولتیں یہ بجلی ہے چیزا ماں بالکل عوام گنا امرداری کریں گے معاشی یہ چیزا وعدے مبیت ہیں کم سے کم بجلی انسانی ضرورتیں 24 گھنٹہ وعدے عوام بجلی دیا بھی تھے تو بجائے 24 گھنٹہ ادا میں علاقے ہمارا معلوم درو علاقہ متاثر بھی بجلی واسطہ کمی یا شی چیئیں وعدے شی شی طرح درو سیاسی پارٹی یا یک جب بانتے یک پردے کار نہیں من بوشا مائی کار حل خود کرنا من جاستا نہیں مدر یکی پیش طرح بھی اگر ماں مخلص بھی میں تو ماں اسی تو کا یک بہتری ہے وہ ہما ذمہ دار ہیں بجلی ہے ہما وہ اپنا ایک اسکول بھی تھے یا منسٹر بھی تھے یا مثلا مزین لیول تو کا وہ وزیر اعظم ہا یعنی یہ بچے یہ وفاق ہے گئے صوبے نہیں شیعہ ہما اسی تو کا یہ شرعیں وڑے اسی تو کا اگر برما آجا بوشا مسئلے چھیں بجلی ہے تو آ کمی آئیے پریشر بھی دیانتے ہیں تو عوام ہوں اتی ہمیں گوشانتے ہیں مارا بل نہ داتے ہیں بعد ہم بل مطابق اچھے ہیں انصاف طریقے بیتے ہیں مناسب بھی بیتے ہیں آ ساری ہیں بل بھی تنگا آ بل نہ بعد ہیں معاف کرنا بھی بانتے ہیں تو عوام چیز دا بل دے گا تیار ہیں تو عوام ایدہ گلتی ہیں نیستے ہیں دا ذمہ دار وابڑا والے ہیں بھائی دیں آ اتی میٹر وغیرہ آنے ذمہ داری ہیں بجنا ہمیں وجہ اچھے چیچو میں ہمیں مردم متاثر بھی تنگا تو آ پیسہ کجا جمع ہمیں واسطہ نہیں بھائی دیں اسی تو کا معاشی بالکل مذمت کریں وائدے بجلی بحال بھی بیتے ہیں یہ ضرورتوں کا یہ دورتوں کا مردوں کو جاستا رہے ہیں وہاں بجلی پریشان ہیں دور میں مات گوھارا وائدے معاشی ہمیں دستا بھی بالکل گونے گون عوام گونے امرہ ہیں ہرچے میں دستا بیتے برحال میں گو عوام گونے یہ چیزا آئیہ امرداری کریں الیکشن میں ہمیں چیزا گوشیں الیکشن انشاءاللہ تعالی میں ہمیں امید کریں
इलेक्शन जमहूरी हक के बारे जमहूरी तरीके इलेक्शन कराक भी थे तो हर कसा आवाम का रही थे बारे आवाम है वोटे इतराम कराक भी थे पूरे इलाके तो का बेहतरी के और चेंज कहते हैं तो कारकर्दगी वहाँ तो माशें बेहतर भी थे अगर हमारा अल्लाह मौके बताते माँ इनशा तला वो बेहतरी करें शरी कौन इलाके तो का होती हमारा फर्जा शरीर से पूरे करें। मई संगत हमारा हमें गप जाने का आया हमें मशवरा सलाह दिए गए तो हमें गप पूछा तो दशते और मंद सीटा हूँ एक मर्द में पूछता रहे चूंकि मर्द हूँ हमें महसूस कराते हैं तो चूंकि मैंने आधे घर के मनी कार खरीद गया चमुतमें भी तक और हमें गप मैंने पूछा तो हमें सीटा पूछ गया तो वो नूझते हुए मर्द में पूछता रहे इसी में सलाह मशूरे के हर चीज संगत होनी मशूरे भी हर छे इलाके मर्दों मशहूर भी थे गाँव हमारा मशहूर था माचारे हुआ कि तो अवाम अक्सरित मशहूर है हंसते हैं गुरमा पदा शिया उच्च होती पार्टी ने मुगा कारवा ने मुगा गुरमा शी अच्छे मतलब उस तारी ने बुरा मकरण सत्ता जियो मशहूर है कने पार्टी गुना उत्संग तो गुना तो माँ बिल्कुल शी अच्छे सलाह मशहूर है अच्छे बात पता गुरमा पैसे ले कनी मई दरमाजा हर सियासी पार्टी वास्ता बंद नहीं मुजाकरात हर पार्टी में करके माँ तैयार है मुजाकरात वास्ता इतिहाद वास्ता बिल्कुल माँ हर पार्टी कहते माँ ये चीज़ इच में वास्ता मसले नहीं तो माँ बिल्कुल कहीं अगर मैं एक ही गप भी जाऊँगा माँ चाह रहे हैं माँ बिल्कुल ये चीज़ गप तैयार है पर हाल दुनिया ये उड़े गप तरह नहीं बिता इधर मई इन वती तो इधर मकरन ले बोला तो बेचारे मई जो सूबे लेवल तो का इन्हें ये गप बिता माँ मुस्लिम लीग का इतिहाद भी कहीं जो हमें देखिए इधर तो नोकल साहब तो का मचा रहे हैं हर सियासी पार्टियां ने बोना अगर मैं कहीं गप जानते हैं मैं गप जाना तैयार है।